الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب میں کہتا نہیں کہلواتا ہے اللہ میں کہتا نہیں کہلواتا ہے اللہ سخن میرے بس میں کہاں اللہ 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 تو ادھر ادھر کی نہ بات کر تو ادھر ادھر کی نہ بات کر مجھے یہ بتا قافلہ کیوں لٹا مجھے رہزنوں سے گلا نہیں تیری رہبری کا سوال ہے آج جو موضوع دیا گیا ہے کہ ہم عاشق قرآن کس طرح بن سکتے ہیں ہمارے بڑے عزیز احمد برکات مالیہ فرماتے ہیں جو بندہ دین کا بڑا کام کرتا ہے یا تو وہ خود عاشق قرآن ہوتا ہے یا اسے کسی عاشق قرآن کی دعائیں لگی ہوتی ہیں تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے پریشان تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے ناکام تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے غلام غلامی نفس کی ہو شیطان کی ہو یا پھر کسی انسان کی ہو نا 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 یہ کہتا ہے قرآن تو پڑھ قرآن میرے رب کرے گا تیرا اکرام بندہ اطاعت اس کی کرتا ہے جس کی محبت دل میں ہوتی ہے اور محبت اس سے کرتا ہے جس کی عظمت دل میں ہوتی ہے آج ہمارے دلوں میں قرآن کی عظمت نہیں ہے محبت نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم عاشق قرآن نہیں بنتے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اولا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا یہ لوگ قرآن مجید میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہیں آج ہمارے دلوں پر بغض کے حسد کے کینے کے تالے لگے ہیں یہ تالے کس طرح کھلیں گے جب ہم اللہ والوں کی صحبت میں آئیں گے تب یہ تالے کھلیں گے کسی اہل دل کی صحبت جو ملی کسی کو اختر اسے آ گیا ہے جینا اسے آ گیا ہے مرنا درد و غم ذوق طلب شوق عقیدت دیتے ہیں پھر غازہ چہرے پر اخلاص کا عمل دیتے ہیں جادو کرتے ہیں کیسا اللہ والے ایک نظر ڈال کر دنیا ہی بدل دیتے ہیں ہے قول خدا ہے قول خدا ارشاد نبی فرمان نہ بدلا جائے گا ہے قول خدا ارشاد نبی فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا جہاں میں انقلاب آیا قرآن کی تلاوت سے ہے دونوں جہاں منور قرآن کے نور و صداقت سے یہی قرآن محبوب خدا کے دل پہ اترا تھا ہدایت بن کے اترا تھا زمانے بھر میں چمکا تھا اسی قرآن نے ہم کو قاری و حافظ بنایا اسی قرآن نے ہم کو رسول اللہ کے منبر پر بٹھایا اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ ہم قرآن والے کی محبت دل میں لے کے آئیں گے تو ہمارے دلوں میں قرآن کی محبت آئے گی میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکھی سہی وہ نگاہ شوق سے دور ہے رگ جان سے لا کے کری سہی ہمیں جان دے دی ہے ایک دن وہ کسی طرح وہ کہیں سہی ہمیں آپ کھینچیے دار پر جو نہیں کوئی تو ہم ہی سہی سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے وہ اللہ کبھی ملے وہ کبھی وہ کہیں صحیح وہ کبھی صحیح مجھے بیٹھنے کی جگہ ملے میری آرزو کا برم رہے تیرے انجمن میں اگر نہیں تیرے انجمن کے کری صحیح تیرے واسطے ہے یہ وقف سر رہے تا ابد تیرے سنگ در کوئی سجدہ ریز نہ ہو سکے تو نہ ہو میری ہی جبھی صحیح تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا تیرے رہ گزر کی زبی صحیح ہمیں سجدہ کرنے سے کام ہے جو وہاں نہیں تو یہی صحیح تجھے دیکھنے کی جو لو لگی نصیر دیکھ ہی لیں گے ہم وہ ہزار آنکھ سے دور ہو وہ ہزار پردہ نشین صحیح کہہ رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ تو سمجھے خدا کرے کوئی کچھ بھی نہ کہا کچھ کہہ بھی گئے کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے فقیرہ نہ آئے صدا کر چلے میاں تم خوش رہو ہم دعا کر چلے واخر دعوانا ان